बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, साथी और प्यारे नाजरीन, खुश आमदेद। मैं हूं मलिक अरशद और आप देख रहे हैं सबलाइम मैट्रिक। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने सबलाइम मैट्रिक देखने के लिए वक्त निकाला। मेरे साथी मेरे साथ सबलाइम मैट्रिक में मौजूद हैं जी, और डॉक्टर खादिर इब्राहिम साहब मौजूद हैं जी, आसिफ हाजी साहब मौजूद हैं, नामवर सहाफ़ी वकार साहब मौजूद हैं, मेरे साथ सिमाब साहब मशहूर और मारूफ शायर हैं मौजूद हैं। आज मैंने बात करनी है, मौजू जो मैं फ्लोट करने जा रहा हूँ वो है खूबसूरती। खूबसूरती क्या चीज़ है, इसके हवाले से जो है बड़े बड़े जितने भी राइटर्स हैं, बड़े बड़े लोगों ने क्या कहा था और आज हम कैसे महसूस करते हैं, इसके मयार क्या होते हैं, तो इस हवाले से मैंने थोड़ी सी बात करनी है। खूबसूरती जो है उसका मयार जो है मुख्तलिफ़ इलाक़ों में मुख्तलिफ़ होता है। जैसे किसी को जो है तो गोरे गाल पसंद है, किसी को लंबे बाल पसंद हैं, किसी को नीली आंखें पसंद हैं और किसी को गुलाबी होंठ पसंद हैं। अगर हम अफ्रीका चले जाएँ तो वहाँ पर ब्लैक ब्यूटी जो है वो क्वीन होती है, जिसका ज़्यादा रंग काला होता है, जिसके होंठ जो हैं ज़्यादा मोटे होते हैं और जिसका नाक ज़्यादा मोटी होती है, तो वो जनाब अली उसको खूबसूरत समझा जाता है। असल चीज़ जो है जनाब अली, मैं आपको बताता चलूँ कि खूबसूरती जो है वो मिकदारों में पोशीदा होती है। इस पे बाद में आएंगे, मगर पहले जॉन कीट्स का एक मिसरा है, एक स्टेंजा है, एक कपलेट है। वो कहते हैं कि अ थिंग ऑफ ब्यूटी इज़ ए जाय फॉर एवर, इट्स लवलीनेस इंक्रीजेज एंड इट विल नेवर पास इनटू नथिंगनेस। वो कहते हैं जनाब कि जो खूबसूरत चीज़ होती है उसकी खूबसूरती वक्त के साथ बढ़ती जाती है और ये कभी भी मान नहीं पड़ती। वो इस तरह से कि अगर आप 10 साल पहले झील सैफुल मुलूक गए हों, आप कभी जो है स्विट्ज़रलैंड गए हों, किसी खूबसूरत जगह को, खूबसूरत चीज़ को देखा हो, जब आपको याद आती है तो आपकी यादों के आसमान पे वो सितारा और जुगनू बन के चमकने लगता है। आप फिर फ्रेश हो जाते हैं, वो पुरानी यादें जो हैं खूबसूरती की आपको फिर तरोताज़ा कर देती हैं। अब हम आते हैं जनाब अली एरिस्टोटल की तरफ। एरिस्टोटल जिसे हम उर्फ़ आम में अरस्तू कहते हैं, यूनानी जो हैं स्कॉलर हैं, माशाल्लाह आपको पता है उनका कि कितना बड़ा कद है उनका। वो कहते हैं ब्यूटी इज़ द मैटर ऑफ प्रोपोर्शन। खूबसूरती जो है वो मिकदार का मामला है, यानी चीज़ें जब मिकदार के अंदर चली जाती हैं, एक ख़ास मिकदार में होती हैं, तो वो खूबसूरत हो जाती हैं। ये मेरा कान इधर है, अगर इसको लंबा कर दिया जाए, नाक को बड़ा कर दिया जाए, तो क्या होता है जनाब, खूबसूरती है। या जो तनासुब है ख़राब हो जाए तो वो सारी की सारी जो है तो डिफॉर्मेशन हो जाती है। इस हवाले से मैं बात करना चाहता हूँ नाज़रीन। ऐसे है कि आप देखें, ये रबड़ बैंड जो होती है ना, उसको आप खींचें, स्ट्रेच करें, एक ख़ास मिकदार तक वो स्ट्रेच होती है, उससे बढ़ जाए वो बदसूरत होकर फट जाती है, टूट जाती है। इसी तरह से बच्चा जो होता है, छोटा होता है, नन्हा मुन्ना होता है, वो एक ख़ास मिकदार में होता है, एक ख़ास जो है उसका तनासुब होता है, उसको हर कोई पसंद करता है, चाहे दोस्त हो दुश्मन हो, बच्चे को सब प्यार करते हैं। जब बच्चा जो है अपने तनासुब से निकलता है, बड़ा हो जाता है, तो वो जनाब अली किसी को अच्छा नहीं लगता, फिर मुनासिब वो रह जाता है अपना हिसाब किताब। बहरहाल इसी तरह से आप देखें, बदसूरती जहाँ पे हो, बदसूरती बहुत बदसूरत चीज़ हो, तो उसके साथ खूबसूरत चीज़ थोड़े से तनासुब के साथ अटैच हो जाए तो वो बदसूरती को भी खूबसूरती में तब्दील कर देते हैं। मिसाल की बात है, एक काला कलूटा सा फ़नकार हो, जनाब अली बहुत काला हो, बहुत बदसूरत हो, बहुत भद्दा हो, मगर वो गिटार अच्छी बजाता हो, बहुत बदसूरत हो, सितार अच्छी बजाता हो, वो हारमोनियम अच्छा बजाता हो या गाना अच्छा गाता हो, तो वो उसकी बदसूरती जो है जनाब अली उस खूबसूरत तनासुब की वजह से, उसके फ़न की वजह से उसको खूबसूरत बना देती है। हम उसकी तरफ लपकते हैं, बल्कि उससे ऑटोग्राफ भी लेते हैं। इसी तरह से एक बहुत खूबसूरत इंसान अगर हो, चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, तो जनाब अली अगर उसका अखलाक अच्छा ना हो तो वो उसके अखलाक की गैर तनासुब मिकदार जो है उसके सारी खूबसूरती को बदसूरती में बदल देती है और वो बंदा जो है उससे कोई प्यार नहीं करता। तो ये सारी बातें मैंने आपके सामने रखी हैं। हिसाब किताब का सारा मामला है। मोहम्मद बिन मूसा अल ख़ारज़मी जो हैं वो मैथमेटिशियन थे, मुसलमान थे और बाबाए मैथ्स उनको कहा जाता है, बाबाए अलजबरा उनको कहा जाता है। वो फरमाते हैं जनाब कि कोई बंदा अगर किसी का अखलाक अच्छा हो तो उसको 1 नंबर दे दें। अगर उसके पास मालो दौलत है, 0 उसके आगे दाईं तरफ लगा दें, 10 हो जाएगा। अगर उसके पास जो है तो तनासुब क्या कहते हैं, हस्ब व नसब भी है, 1 0 और लगा दें। और उसके पास क्वालिटीज़ हैं, 0 लगाते जाएं, बात लाखों में करोड़ों में चली जाएगी। और किसी मौके पे अगर उसका अखलाक ख़राब हो जाए तो पहला 1 उससे हटा दें, बाकी सब कुछ 0 हो जाएगा। तो असल बात नाजरीन मैंने आपके सामने रखी कि खूबसूरती जो है वो तनासुब का मामला है। अब क्या चीज़ है जनाब जिसका ये इस बात करने का
کا یہ اورینٹیشن کرنے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں جب تناسب لے کے آ جاتے ہیں ہماری زندگی خوبصورت ہو جاتی ہے. خوراک کے حوالے سے تناسب لے کے آتے ہیں, صحت اچھی ہو جاتی ہے. اگر کمرہ جو ہے ڈس آرڈر ہے, آفس ڈس آرڈر ہے, اس کو آرڈر میں لے آتے ہیں, چیزیں تناسب کے ساتھ رکھتے ہیں. پودے جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں, ان کو کاٹ کے پروننگ کرتے ہیں, تناسب لے کے آتے ہیں, وہ خوبصورت ہو جاتی ہیں. تو میرا میسیج سب دوستوں کے لیے اور آپ سب کے لیے بھی آج کا یہ ہے کہ زندگی میں جو ہے تناسب لے کے آئیں, یعنی مناسبت جو ہو جائے, ہر چیز ایک خاص مقدار میں ہو جائے تو زندگی خوبصورت ہو جائے گی. شکریہ. آپ دیکھتے ہیں کہ میرے دوست جو ہیں جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں اس حوالے سے کیا فرمائیں گے. جی شکریہ. حسن کے بارے میں ملک صاحب نے بہت ہی گراں قدر خیالات کا اظہار کیا. حسن دراصل ایک خاص توازن کا نام ہے, اعتدال کا نام ہے. ہر چیز میں اعتدال اور توازن اس میں حسن پیدا کرتا ہے. اس سے زیادہ تو میں نہیں کہوں گا. ایک اپنا ہی شعر کوٹ کرتا ہوں کہ وہ عکس ماہ چار دہم اس پہ جب پڑا, وہ عکس ماہ چار دہم اس پہ جب پڑا, بحر سکوت دل میں کئی زیر و بم اٹھے. بس آگے میں جناب وقار امان صاحب سے مائک ان کو دیتا ہوں. جی بہت شکریہ سبلائم بیٹک کا اور پھر ملک صاحب آپ کا. بڑا اچھا آپ نے ٹاپک لیا خوبصورتی کا, اور پھر سر نے بات کی خوبصورتی اور پھر اس کا حسن, یہ پھر اس کی کیٹیگریز ہیں. قدرت نے کچھ دیں, کچھ جو ہے تو انسان کی اپنی طرف سے بھی ہیں کہ نیچرلی جو چیز آپ کو اویلیبل ہے اور وہ پھر ایک اچھے انداز سے ہے, ایک اچھے سانچے میں ہے, تو اس کو ہم خوبصورتی کا نام دیتے ہیں. اور پھر انسان جب اسے اپنے ایک کیٹیگرائز کرتا ہے یا اسے اپنے ایک کہہ سکتے ہیں کہ اپنی طرف سے اسے نمبر دیتا ہے, تو پھر وہ حسن میں آ جاتا ہے. جیسے ایک خوبصورت جگہ ہے تو وہ کسی کو پسند آتی ہے, کسی کو نہیں آتی, تو حسن کے لحاظ سے پھر وہ اس میں کیٹیگری میں آ جاتی ہے. دوسرا سر نے بڑی اچھی بات کی کہ توازن, بیلنس, مطلب جب تک ایک چیز میں نہ ہو تو وہ چیز پھر ظاہر سی بات ہے اس میں بگاڑ آئے گا, اس میں وہ چیز, وہ چاشنی اس میں نہیں ہوگی, وہ ایک طرح سے کہتے ہیں نا کہ اپنی طرف اس کا کھچاؤ نہیں ہوگا. جو ایک ایسی وہ کہتے ہیں نا کہ جس طرح سبلائم کا بھی ہے کہ واہ جو ہے, جب جیسی آپ کی زبان سے ماشاءاللہ جاری ہو جائے تو وہ پھر اس میں آ جاتا ہے. بہت شکریہ ملک صاحب, بہت زبردست ٹاپک بالکل آپ نے سلیکٹ کیا ہے. جو حسن سر اللہ تعالیٰ کا ایک نایاب تحفہ ہے. حسن کے بارے میں ایک شعر ہے کہ قدم جو جھک کے رکھتے ہیں کمر بلکائے جاتے ہیں, خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آ ہی جاتی ہے. لیکن حسن انسان کی وہ جتنی بھی اس کے بدن جسم میں نمایاں چیز ہے, تو اس کے ساتھ اگر اخلاق نہ ہو تو میرے خیال سے یہ کمبینیشن نہیں بنتی. تو شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نام باقی رہے تو اپنے بچوں کو اخلاق سکھاؤ. تو میں کہتا ہوں سر کہ حسن کے ساتھ ساتھ اخلاق ایک بہت زبردست چیز ہے جو اگر انسان کی حسن کی کمی کو بھی پورا کر دیتی ہے. بہت شکریہ ملک صاحب, تھینک یو سو مچ. شکریہ ملک صاحب, یہ ایک بہت اچھا ٹاپک آپ نے دیا ہے اور ہم نے اس پہ کافی بات بھی کی ہے, سب لوگوں نے اس پہ بہت بات کی ہے. حسن جو ہے بنیادی طور پر جیسا کہ سیمیاب صاحب نے کہا کہ ایک توازن کا نام ہے, پروپورشن ان بیلنس کا نام ہے. اگر یہ سب چیز ہو تو پھر انسان بڑا خوبصورت لگتا ہے. لیکن یہ ساری باتیں اپنی جگہ, میں یہ سمجھتا ہوں کہ حسن انسان کی اپنی نظر میں ہوتا ہے. اور یہ اس طرح میں اس کو ایکسپلین کروں گا کہ بہت سے میں نے اپنے ایسے دوست دیکھے ہیں جنہوں نے پیار کی شادیاں کی, جنہوں نے محبت کی شادیاں کی, جنہوں نے پسند کی شادیاں کیں, اور جب میں نے ان کی بیگمات کو دیکھا تو میرے ذہن میں یہ خیال ابھر کر آیا کہ شاید یہ بہت حسین و جمیل ہوں گی, جھیل جیسی آنکھیں ہوں گی, لمبے لمبے ان کے بال ہوں گے, ہرنی جیسی ان کی جو ہے وہ گردن ہوگی, اور شیریں لب ہوں گے ان کے. لیکن وہ بالکل ایک عام سی نارمل سی خاتون تھیں, اور کسی ایک کا تو قد بھی بہت زیادہ چھوٹا تھا. میرے خیال میں اس کو 1 سرخ قد ہونا چاہیے تھا, لیکن ایسا بالکل نہیں تھا. وہ اس کو اچھی لگی اور وہ اس کو پسند آ گئی, حالانکہ وہ کوئی اتنی حسین و جمیل دوشیزہ نہیں تھیں. تو یہ حسن اس کی اپنی آنکھ میں تھا جو اس کو بھایا اور اس نے اس کو پسند کیا اور اپنے شریک حیات بنایا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حسن جو ہے وہ انسان کی اپنی نظر میں ہوتا ہے کہ وہ کس طریقے سے دیکھتا ہے. بنیادی طور پر یہ کچھ کیمیکلز ریلیز ہوتے ہیں انسان کے برین
ذہن سے اور وہ ایک ریئیکٹ کرتے ہیں, ایک کیمسٹری مل جاتی ہے دوسرے کے ساتھ, ایک فورس آف اٹریکشن پیدا ہو جاتی ہے. تو ہم اس فورس آف اٹریکشن کو ایک دوسرے کے لیے حسن کہتے ہیں, اور ایک وہ بدصورت چیز کو بھی خوبصورت بنا دیتی ہے. تو بہت شکریہ, آج کا ٹاپک بہت اچھا تھا, بڑا دلچسپ تھا. میں صرف اتنا ہی کہوں گا. اور آخر میں آپ کو ایک خوبصورتی کے حوالے سے ایک نظم یا غزل کہنے میں پیش کرنا چاہوں گا. اس کا عنوان ہے زاویے. تیری کمر کے وہ زاویے, تیری نظر کے وہ قافیے, تو غزل تھی ایسے اشعار کی جسے پڑھ کے کر دیے تجزیے. تپش کی تیری ردیف نے سلگا دیے بجھتے دیے, تیری ایک نگاہ شوق نے کیسے عجب کیے وہ تصفیے. سحر طاری ہو گیا رنگے گلو گفتار سے, کوک تھی کوئل کیا پھر ماہیے. نہ وہ ماتموں کا پتہ چلا سب بھول اٹھے سارے تازیے. خادم جو چاہیے تھا چوکٹھا, تیری ذات میں تھے وہ حاشیے. شکریہ.